بسم الله الرحمن الرحيم. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وقال الله جل وعلا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. برادران اسلام، عزیزان ملت، آج اس نشست میں اللہ تقدس و تعالی کی توفیق سے ہم جس عنوان پر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں وہ عنوان ہے ہدایت کی اقسام. دوستو، اس کائنات میں انسانوں کے لیے ہدایت صراط مستقیم کی طرف یہ سب سے عظیم نعمت ہے. اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا، اللہ جسے ہدایت سے سرفراز فرمائے وہی ہدایت پاتا ہے، اور جسے اللہ اپنی حکمت سے گمراہ کر دے وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتا، اور نہ ہی اسے کوئی کارساز کام آنے والا ہے اور نہ ہی کوئی مرشد. میرے دوستو، ہدایت کی اہمیت کا اور عظمت کا اندازہ آپ اس بات سے کر لیجئے کہ ہر نماز میں ہر نمازی جب وہ رب کے سامنے قیام کرتا ہے، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوتا ہے، وہ اللہ سے ایک ہی چیز طلب کرتا ہے. اور یہ بات معلوم ہے کہ نماز بندے اور رب کے درمیان نصف نصف تقسیم ہے، اور اس سے مراد سورۃ الفاتحہ ہے. اس سورت میں، اس قرات میں بندہ اپنے رب سے مخاطب ہوتا ہے. پہلے بندہ اپنے رب کی حمد و ثنا، کبریائی عظمت بیان کرتا ہے، پھر بندہ اس بات کا اقرار و اعتراف کرتا ہے
اور وہاں جو رب کو اقرار و اعتراف مطلوب ہے وہ ایک تو زبان سے اقرار ہو، دل سے بھی اس کا اقرار و اعتقاد ہو۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ بندہ یہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی بندگی کرتا ہوں اور تجھ سے ہی استعانت کرتا ہوں، یعنی تجھ سے ہی مدد چاہتا ہوں۔ پھر آگے بندہ کیا کہتا ہے اپنے رب سے، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ مجھے ہدایت دے صراط مستقیم کی طرف۔ کون سی صراط؟ صراط الذین انعمت علیہم، راہ ان لوگوں کی جن پر تو نے انعام کیا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں میں رب سے ہدایت طلب کرتے ہیں۔ ایک دعا آپ کی بڑی معروف ہے، اس کے الفاظ کیا ہیں؟ اللہم انی اسألک ہدا والتقا والعفاف والغنا، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کس چیز کا؟ ہدایت کا، یعنی صراط مستقیم کی طرف، اور تقوی کا، اور عفت یعنی پاک دامنی کا، اور غنا یعنی میں دنیا والوں سے مستغنی ہو جاؤں، میرے دل میں کسی کی طرف سوائے تیرے کوئی رغبت نہ رہے۔ جناب حسن ابن علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قنوت سکھلائی نماز وتر میں پڑھنے کے لیے، اس کے الفاظ کیا ہیں؟ اللہم اہدینی فی من ہدایت، اللہ مجھے ہدایت دے، اللہ مجھے ہدایت دے جس طرح تو نے ہدایت یافتہ لوگوں کو ہدایت عطا کی ہے۔ اور سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہما فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جب تہجد کی نماز کے لیے قیام فرماتے تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہ دعائے استفتاح پڑھا کرتے تھے، کیا؟ اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادك فیما کانوا فیہ یختلفون اہدینی لما اختلف فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم۔ اے اللہ، جبرائیل کے رب، میکائیل کے رب، اسرافیل کے رب، اے پیدا کرنے والے آسمانوں اور زمین کو، اے ظاہر اور پوشیدہ کے جاننے والے، تیرے بندے آپس میں اختلاف کرتے ہیں، مجھے ہدایت عطا فرما سیدھی راہ کی طرف جو تیری راہ ہے، بے شک تو جسے چاہتا ہے ہدایت سے سرفراز فرماتا ہے۔ عزیزان ملت، ہدایت کی چار قسمیں ہیں، ہدایت کی چار قسمیں ہیں۔ پہلی قسم ہے ہدایت عقول، یعنی اللہ جل وعلا نے انسانوں کو عقل عطا فرمائی ہے، شعور عطا فرمایا ہے، سمجھ عطا کی ہے، تمیز عطا کیا ہے۔ قول اللہ جل وعلا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، کہ وہ اللہ ہے جس نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے، بطون سے اس حالت میں نکالا کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، اللہ نے تمہیں آنکھیں عطا کی ہیں، بصارت عطا کی ہے دیکھنے کے لیے، اللہ نے تمہیں کان عطا کیے ہیں سننے کے لیے، تمہیں دل عطا کیے ہیں سمجھنے کے لیے،
تاکہ تم اپنے رب کے شکر گزار بندے بن جاؤ. اور ایک دوسرے مقام پر اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا، انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج نبتلی فجعلناہ سمیعا بصیرا، بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے ایک نطفے سے، ایک ملے جلے پانی سے، مرد اور عورت کا ملا جلا پانی، اس سے انسان کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے. ارشاد فرمایا کہ ہم نے اسی آنکھیں عطا کی ہیں، کان عطا کیے ہیں. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، پھر ہم نے اس کی رہنمائی کی ہے، اسی عقل و شعور سمجھ دی ہے، اب چاہے یہ کفر کرے یا شکر کرے. اور ایک دوسرے مقام پر رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، علم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین، کیا انسان تجھے ہم نے دو آنکھیں نہیں عطا کیے، تجھے ہونٹ نہیں عطا کیے، تجھے زبان نہیں عطا کی، اب چاہے تو سیدھی راہ اختیار کر یا تو گمراہی کی طرف جا. اللہ نے یہ شعور ہر انسان کو دیا ہے. اب دیکھیں، ایک شخص سے کوئی آ کر کہتا ہے کہ فلاں جگہ پر لوگ تجارت کر رہے ہیں، وہاں تجارت بڑی مفید ہے، اور ایک دوسرا شخص آ کر اسے کہتا ہے فلاں جگہ پر لوگ تجارت کر رہے ہیں، وہاں تجارت کوئی نفع بخش نہیں ہے. اب اس شخص کو سائنس ہے، سمجھ ہے، عقل ہے، شعور ہے، اب یہ کون سی جگہ کو اختیار کرے گا، فائدے والی یا نقصان والی؟ ظاہری بات ہے فائدے والی جگہ کو اختیار کرے گا. اب یہ کیوں اختیار کرے گا؟ کیونکہ اللہ نے اسے تمیز عطا کیا ہے، اللہ نے اسے عقل عطا کی ہے، اللہ نے اسے شعور عطا کیا ہے، اور یہ چیز اللہ نے ہر انسان کو عطا کی ہے. اور یہ ہدایت عام ہے ہر کسی کے لیے، ہدایت عقول، یہ ہدایت فرق کرتی ہے انسان اور جانور کے درمیان، انسان اور جانور کے درمیان. ہدایت کی دوسری قسم ہے ہدایت توفیق. کیا ہدایت توفیق؟ اس بارے میں رب ذوالجلال کا ارشاد ہے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اپنی چاہت سے، آپ اپنی خواہش سے، اپنی چاہت سے کسی کو ہدایت نہیں دے سکتے. اللہ جسے چاہتا ہے اسے ہدایت سے سرفراز فرماتا ہے، اور وہ رب جانتا ہے ہدایت پانے والے دلوں کو. قصہ معروف ہے آپ لوگوں کے ہاں، آپ لوگ جانتے ہوں گے، سنتے ہوں گے علماء سے، کہ جب ابو طالب کی وفات کا وقت قریب آیا، ابو طالب کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، جو اس بات کو جانتا تھا، اس حق کو پہچانتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حق اور سچے رسول ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس نے ساتھ دیا، بہت سارے مرحلوں میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوا، جی ہاں، اور آپ کی تائید کی، اس کے سامنے جناب علی اسلام لائے، اس نے کوئی ان کے اوپر تشدد نہیں کیا، انہیں چھوڑ دیا، اور جناب علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں تھے. جب اس کی وفات کا وقت قریب آیا تو وہاں جہاں وہ تھا، قریش کے بڑے بڑے چودھری سردار وہاں موجود تھے، جن میں ابو جہل، عبداللہ، ابن ابی امیہ، یہ بھی وہاں تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہاں تشریف لے گئے. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں بڑی حرص تھی، بڑی چاہت تھی، بڑی طلب تھی کہ میرا یہ چچا، میرا ساتھ دینے والا، میری حمایت کرنے والا، میری کفالت کرنے والا، میرا معاون اسلام لے آئے، حبشہ کا رہنے والا بلال اسلام لے آتا ہے،
روم کا رہنے والا صہیب اسلام لے آتا ہے، میرا یہ چچا جس نے بچپن سے مجھے پالا، میری پرورش کی، میری کفالت کی، میرا ساتھ دیا ہر معاملے میں، یہ چچا کفر پر مر رہا ہے. اللہ کے رسول اس کے پاس گئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس سے بڑے شفیق اور بڑے نرم لہجے میں کہا ہے، یا عم، اے میرے چچا، قل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے. اس کلمے کو بطور شہادت کے، شفاعت کے، میں رب کی بارگاہ میں پیش کروں گا. وہاں سے وہ دو مجرم ابو جہل اور اس کا ساتھی کہنے لگے، اترغب عن ملت اباک یا ابا طالب، کیا تو اپنے باپ کے دین سے انحراف کر جائے گا؟ پیچھے قوم کیا کہے گی کہ قوم کا وڈیرا سردار چودھری اپنے بھتیجے کے دین پر مر گیا، باپ کے دین کو چھوڑ دیا. اسی بات کو وہ سامنے رکھ کر کفر پر مر گیا. ابا یقول لا الہ الا اللہ، نہ کہا اس نے لا الہ الا اللہ، اور کہنے لگا کہ میں اپنے باپ کی ملت پر ہوں، اسی پر مر رہا ہوں. اللہ کے رسول کو بڑا دکھ ہوا. آپ علیہ الصلات والسلام ابو طالب کے لیے استغفار کرتے ہیں، دعائیں مغفرت کرتے ہیں، رب نے اس سے بھی منع کر دیا، روک دیا کہ کسی نبی کو اہل ایمان کی شان کے یہ لائق نہیں، ان کو زیب نہیں دیتا کہ کسی مشرک کے لیے وہ دعائیں مغفرت کرے، چاہے ان کے قریبی رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. اس کے بعد کہ ان کے سامنے یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ کفر پر مرے ہیں اور یہ جہنمی ہیں. نبی کی چاہت تھی، نبی کی خواہش تھی کہ یہ اسلام لے آئے، لیکن رب فرماتا ہے، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. میرے رسول علیہ الصلات والسلام، ہدایت ہماری عطا ہے، ہمارا فضل ہے، ہمارا کرم ہے، ہم جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں اپنی حکمت سے گمراہ کر دیتے ہیں. اللہ نے کسی کو ہدایت عطا کی ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے. اللہ نے کسی کو گمراہ کیا ہے، یہ اللہ کی حکمت ہے. اس کا ہر معاملہ عدل و حکمت پر قائم ہے جل وعلا کا. وہی رب ذوالجلال حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے، یا عبادی کلکم ضالون الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدیکم. میرے بندو، تم سب کے سب گمراہ ہو، تم سب کے سب گمراہ ہو، مگر جسے میں ہدایت عطا کروں، مگر جسے میں ہدایت عطا کروں، چنانچہ مجھ سے ہی ہدایت طلب کرو. اسی لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے ہدایت طلب کیا کرتے تھے. اللہ کے رسول کے گھر میں کتنے کتنے مہینے چولہا نہیں جلتا تھا، گھر میں کھانا پینا نہیں ہوتا تھا، اللہ کے رسول بھوکا رہ لیتے تھے. اللہ کے رسول کو بھوک نے ایک دفعہ گھر سے نکالا، ابو بکر کو نکالا، عمر کو نکالا. جب تینوں آپس میں ملے، پوچھا اللہ کے پیغمبر نے، اے میرے صحابہ، تم کیوں باہر آئے ہو اس شدت کی گرمی میں؟ کہا اللہ کے رسول، قسم اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا ہے، ہمیں بھوک نے نکالا ہے، مگر میرے نبی نے جب بھی اللہ سے طلب کیا تو کیا، اللہم انی اسألک ہدا والتقی والعفاف والغنا، اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہ انت خیر من زکاہا انت ولیہ مولاہا. یہ طلب کیا صبح و فجر کی نماز کے بعد. کیا کہتے ہیں؟ اللہم انی اسألک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. علم کو مقدم کیا عمل پر بھی، رزق پر بھی. میرے بھائی، میرے دوست، اللہ سے
ہدایت توفیق طلب کریں. اور یاد رکھیں تمام انسانیت کے دل رب کی دو انگلیوں کے درمیان ہے. یقلبہ کیف یشاء, وہ رب جس طرف چاہے دلوں کو پھیر دے. اور انگلیاں یہ اللہ کی صفات میں سے اللہ کی صفت ہیں. اصبح اللہ کی صفات میں سے اللہ کی صفت ہیں. اور اہل سنت والجماعت اللہ کی ہر صفت پر اسی طرح ایمان لاتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کی مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اہل سنت اللہ کی کسی صفت میں تحریف سے کام نہیں لیتے, تحریف کیسی ہوتی ہے آپ کو پتا؟ تحریف دو طرح کی, ایک لفظی اور ایک معنوی. اب اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا ید اللہ, اللہ کا ہاتھ, خلق تو بے یدی, میں نے آدم کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا, یہ اللہ کا فرمان ہے. اللہ جل وعلا نے اپنے لیے ہاتھ کو ثابت کیا ہے اور فرمایا کہ میں نے آدم کو اپنے دونوں ہاتھوں سے پیدا کیا ہے جل وعلا نے. یہ تشریفاً, یہ شرف ہے آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے. لیکن ایک گروہ جو ہمارے ہاں معروف ہیں, آپ لوگ جانتے ہوں گے, کہتے ہیں کہ یہاں ہاتھ سے مراد اللہ کی قدرت ہے, اللہ کی قدرت ہے. احادیث میں آتا ہے نا, نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں والذی نفسی بیدی, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. مگر یہ لوگ یہاں حدیث کا ترجمہ کیا کرتے ہیں, اور اکثر ہمارے اہل حدیث بھائی بھی بغیر پڑھے بغیر تحقیق کے ایسی چیزیں آگے فارورڈ کرتے ہیں. یہ لوگ اس حدیث کا ترجمہ یہ کرتے ہیں کہ اس اللہ کی قسم, اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے. اب میں پوچھتا ہوں کہ یہ قبضہ قدرت کس لفظ کا ترجمہ ہے, کس لفظ کا ترجمہ ہے؟ کہتے ہیں کہ اللہ نے آدم کو اپنی قدرت سے پیدا کیا, تو ہم کہیں گے اللہ نے اس پوری خلق کو بھی تو اپنی قدرت سے پیدا کیا ہے, پھر آدم کے لیے شرف کس چیز کا؟ سب کے اوپر اسے تشریف اللہ تعالیٰ نے اتنی جو عطا کی ہے وہ کس لیے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں, حق ہے, حقیقی ہیں, کیسے ہیں ہم نہیں جانتے, جیسے اس کی شان کے لائق, اس کی عظمت کی بریائی کے لائق. اہل سنت والجماع اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں, اللہ تعالیٰ کی انگلیاں ہیں, کیسی ہیں؟ جیسے اس کی شان اور عظمت کے لائق. ہم اس کیفیت کو نہیں جانتے, اور نہ ہی ہم تحریف سے کام لیتے ہیں, نہ ہی ہم تحقیق سے کام لیتے ہیں, نہ ہی ہم تمثیل سے کام لیتے ہیں, اور نہ ہی ہم تعطیل سے کام لیتے ہیں. ہم ہر اس صفت پر ایمان لاتے ہیں جو ہمارے رب نے اور اس کے رسول نے بیان کی ہے, اللہ اور اس کے رسول کی مراد کے مطابق. یہی صحابہ کرام کا, تابعین اعظم کا, اور محدثین کا, ائمہ کا یہی منہج تھا, اور یہی منہج اہل سنت والجماعت کا آج تک اور قیامت تک انشاءاللہ رہے گا. جی, تو میں عرض کر رہا تھا کہ تمام خلق کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں, جل وعلا کی تقدس و تعالی, وہ جس طرف چاہتا ہے دلوں کو پھیر دیتا ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں کرتے تھے, اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے اللہ دلوں کو پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ. دوستو, اللہ سے مانگے ہدایت, استقامت مانگے, اس بات مانگے, یہ بڑی نعمت ہے. اگر اللہ نے کسی کے دل پر مہر مار دی, کسی کے دل کو ہدایت کی توفیق نہ دی, تو پھر یاد رکھیں آسمان کے سارے فرشتے آ جائیں, قبروں سے سارے مردے اٹھ کر آ جائیں, ساری خلق جمع ہو جائے, اسے لوگ ہدایت نہیں دے سکتے,
اسے سمجھ نہیں آ سکے گی. پھر اللہ جل وعلا نے ارشاد فرمایا ان الذين كفروا سواء عليهم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے سوا ہے, ایک جیسا ہے, آپ ان کو خبردار کریں, ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, یہ ایمان نہیں لائیں گے. اللہ نے ان کے دلوں پر مہریں لگا دی ہیں, یہ اندھے ہیں, بہرے ہیں, یہ ایمان نہیں لائیں گے اور ان کے لیے رسوا کن عذاب ہے. تو میرے بھائیو, میرے دوستو, اللہ سے ہدایت طلب کریں, اللہ سے ہدایت مانگیں. جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو دل کو حاضر رکھیں, متوجہ ہو جائیں, آپ رب سے بڑی عظیم نعمت مانگ رہے ہیں, دل کی گہرائیوں سے مانگیں. جب ہاتھ اٹھاتے ہیں تو دل کی گہرائیوں سے دعائیں کریں, اللہ ہمارے دلوں کو رشد ہدایت عطا فرما, اے اللہ ہمارے دلوں کو ہدایت پر ثابت قدمی عطا فرما. ہدایت کی تیسری قسم ہے ہدایت ارشاد, قول اللہ جل وعلا وَإِنَّكَ تَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمٍ, بے شک آپ لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں سیدھی راہ کی طرف. یہاں ہدایت, تبلیغ, ارشاد, اور یہ اللہ تعالیٰ نے مشن دیا ہے, ذمہ داری دی ہے کن کو, انبیاء کو, اور جو ان کے ماننے والے ہیں, ان کے منہج پر چلنے والے ہیں, ان کی اتباع کرنے والے ہیں, کہ وہ لوگوں کو اس طرح بلاتے ہیں کہ وہ اللہ اور اس کے رسول پر, یوم آخرت پر, اللہ کے دین پر ایمان لے آئیں. اور سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا فَوَاللَّهِ لِأَنَّ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلٌ وَاحِدٌ خَيْرٌ لَكَ مِنْ عُمْرِ النِّعَمِ, اے علی اللہ کی قسم, اگر تیری دعوت سے, تیری کوشش سے اللہ نے کسی ایک کو ہدایت عطا کر دی, وہ تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. یہاں ہدایت سے مراد کیا ہے؟ ہدایت ارشاد, ہدایت ارشاد. اور یہ ذمہ داری ہے ہر مسلمان کی کہ وہ لوگوں کی سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرے, سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرے. کون سی سیدھی راہ ہے, کون سی سیدھی راہ ہے, آئیے سنیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ ارشاد فرماتے, کیا جب خطبہ ارشاد فرماتے تو یہ حدیث پڑھا کرتے تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام, فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرُ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت یہ ہے اکمل اور اعلی اور سیدھی راہ. اس کی طرف لوگوں کی رہنمائی کیجیے, لوگوں کو بلائیے. رب ذوالجلال ایک مقام پر ارشاد فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا فَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, اس سے بڑھ کر اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے کہ جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے, یعنی اللہ کی توحید کی طرف بلائے, اللہ کی عبادت کی طرف بلائے, اور خود بھی اس کے اوپر عمل پیرا ہو, اور خود بھی رب کا عبادت گزار ہو, شکر گزار ہو, اور کہے کہ میں سب سے پہلے اپنے رب کا فرما بردار ہوں. ہدایت کی تیسری قسم ہے جنت کی طرف ہدایت. یاد رکھیں, ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ جنت کہاں ہے, ہم میں سے کوئی نہیں جانتا کہ جنت کہاں ہے, اور نہ ہی کوئی جنت تک پہنچ سکتا ہے جب تک اللہ نہ پہنچائے, جب تک اللہ نہ رہنمائی فرمائے. اہل جنت جب جنت میں جائیں گے تو کیا کہیں گے, وقال الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, کہیں گے تعریف اللہ کے لیے جس نے ہماری رہنمائی کی ہے, ہمیں ہدایت دی ہے اس کی طرف. اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا اس جنت کی طرف تو ہم ہدایت نہ پا سکتے. تو میرے بھائیو, میرے دوستو,
یہ چار اقسام ہیں ہدایت کی. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں، اس حقیقت کو سمجھیں. ہمارے پاس وقت بڑا مختصر ہے، ہمارے پاس وقت بڑا مختصر ہے، اور آگے جو ہمارے سامنے زندگی آنے والی ہے اس کی کوئی تحدید نہیں ہے، وہ لامحدود زندگی ہے. جنتی جنت میں ہمیشہ ہوں گے، جہنمی جہنم میں ہمیشہ ہوں گے. جی، تو اس لیے اب وقت ہے، اللہ سے مانگیں، اللہ سے طلب کریں. میں نے آپ کو حدیث بتلائی ہے، حدیث قدسی میں خود رب ذوالجلال ہمیں اس بات کی دعوت، ہمیں اس بات کی فکر دے رہا ہے، ہمیں بلا رہا ہے، یا عبادی، اے میرے بندو، کلکم ضالون، تم سب کے سب گمراہ ہو، الا من ہدیتہ فاستہدونی اہدیکم، تم سب کے سب گمراہ ہو مگر جسے میں ہدایت عطا کروں، چنانچہ مجھ سے ہی ہدایت مانگو، میں تمہیں ہدایت دوں گا. میرے بھائیوں، میرے دوستو، اللہ رب العزت ہدایت پانے والے دلوں کو جانتا ہے، ہدایت پانے والے دلوں کو جانتا ہے. عزیزان ملت، ایک بات اپنے ذہنوں میں رکھیں کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آڑے آ جاتی ہیں، انسان کو محروم کر دیتی ہیں ہدایت سے، انسان ہدایت سے دور بھٹک جاتا ہے. ان میں سے ایک تو کفر، دوسرا شرک، تیسری بدعات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالی بدعتی کو توبہ کی توفیق نہیں دیتا جب تک کہ وہ بدعات کو چھوڑ نہ دے. اور سلف میں سے کسی کا قول ہے، غالباً سفیان ثوری ہیں رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں کہ شیطان کو دیگر جو گناہ ہیں، زنا، شراب نوشی، قتل و غارت، سود، ان سے بڑھ کر بدعت محبوب ہے. کیوں؟ کہ بدعت ہی جب وہ بدعت پر ہوتا ہے، چاہے وہ قولی ہو، عملی ہو، اعتقادی ہو، کوئی بھی بدعت ہو، وہ اپنے تئی سمجھتا ہے یحسنون صنعا، کہ وہ اچھا کر رہی ہیں، بہتر کر رہی ہیں، عمل صالح کر رہی ہیں. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، جو لوگ مرنے کے بعد مرنے والے کے لیے قول کرتے ہیں، دسواں کرتے ہیں، چالیسواں کرتے ہیں، برسی مناتے ہیں، اب یہ لوگ ان چیزوں کو گناہ سمجھتے ہیں، گمراہی سمجھتے ہیں؟ نہیں، یہ لوگ ان چیزوں کو اچھا سمجھتے ہیں، نیکی سمجھتے ہیں، فائدہ سمجھتے ہیں مرنے والے کے لیے، تو یہ چیز ان کی ہدایت میں آڑ آ جاتی ہے، کیونکہ یہ گناہ کو، بدعت گناہ ہے، دین کے اندر تجاوز ہے، زیادتی ہے، سرکشی ہے، بات سمجھے؟ تو یہ چیز شیطان کو زیادہ پسند ہے کہ ایک آدمی زانی ہے، شرابی ہے، جواری ہے، قاتل ہے، سود خور ہے، اس کو دل کے اندر ملال رہتا ہے، تردد رہتا ہے، یار میں جو کر رہا ہوں یہ غلط ہے، اللہ مجھے توبہ کی توفیق دے، میں اس گناہ کو چھوڑ دوں. لیکن بدعتی دیگر گناہگاروں کی نسبت بدعت کے اوپر مصر رہتا ہے، ڈٹا رہتا ہے، اور باقاعدہ بدعات کا دفاع کرتا ہے. اور آج دیکھ لیجئے گہرمی غیر اللہ کی نظر ہے، بدعت ہے، اعتقادی عملی بدعت ہے یہ، لیکن غیر اللہ کے لیے لوگ دے رہے ہیں. اور ایک گروہ بدعتیوں کا، اس شرکیہ فعل کا، بدعتی فعل کا دفاع کرتا ہے، ہاں دفاع کرتا ہے، میڈیا پہ آ کر، ٹیلی ویژن پہ آ کر بدعت کا دفاع کرتا ہے، کیونکہ وہ بدعت کو صحیح سمجھتے ہیں. اور یاد رکھیں، جب تک انسان بدعت کو چھوڑ نہیں دیتا، چاہے وہ قولی بدعت ہو، اعتقادی ہو، عملی ہو، کوئی بدعت ہو، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار، تمام کی تمام بدعت گمراہی ہیں، یہاں سیئہ حسنہ کوئی تقسیم نہیں. اللہ کے رسول نے کل کی جو ہے وہ بات استعمال کر کے تمام بدعت پر تلوار پھیر دیے، بالکل ختم کر دیے. ہر قسم کی بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ آگ ہے. اسی طرح جھوٹ بولنا، ان اللہ لا یہدی من ہو
کاذب کفار، اللہ تعالیٰ جھوٹوں کو اور یہ جو ناشکرے ہیں کفار ہیں اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا. تو ہدایت پاتے ہیں ایسے دل جن دلوں میں ہدایت کی طلب ہوتی ہے، جو کبر سے، سرکشی سے، ظلم سے، بغض اور حسد سے پاک ہوتے ہیں، جو دل جو اپنے دل سے ان چیزوں کو زائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں اللہم طہر قلوبنا من النفاق، اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک کر، اللہ ایسی لوگوں کو ہدایت کا نور عطا کرتا ہے. اللہ جل وعلا کا ارشاد ہے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ علیہ ایمان کا ولی ہے، ان کا دوست ہے، کارساز ہے، رہنما ہے، جو انہیں اندھیرے سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے جل وعلا. جی ہاں، اور ثابت قدمی عطا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، ثابت قدمی عطا فرماتا ہے تقدس و تعالیٰ اہل ایمان کو. جی ہاں، تو اللہ سے مانگے میرے بھائی. دیکھیں، جس دل میں ہدایت کی طلب نہیں ہوتی، چاہت نہیں ہوتی، جو دل ہدایت کے لیے بے قرار نہیں ہوتا، اللہ ایسے دلوں کو ہدایت نہیں دیتا. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ الغنی الحمید. ہاں لوگو، تم سب ہر معاملے میں، کوئی معاملہ ہو، کوئی معاملہ ہو، رزق کا ہو، ہدایت کا ہو، دین کا ہو، ہر معاملے میں اللہ کے محتاج ہو، اللہ ہر شے سے غنی ہے. دیکھ لیں، میں نے قصہ بیان کیا ہے آپ لوگوں کے سامنے، ابو طالب، نبوت کا ساتھ دینے والا، بچپن میں پرورش کرنے والا، کفالت کرنے والا، آپ کا معاون، دل کے اندر ہدایت کی طلب نہیں تھی، رب نے ہدایت نہیں دی. جس دل میں ہدایت کی طلب تھی، اس دل کو اور دل والے کو اللہ نے فارس سے چلایا اور مدینے میں لا کر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑا کر دیا، ہدایت سے سرفراز فرمایا. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ ہدایت اللہ کا فضل ہے، اور رب جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور ہدایت پانے والے دلوں کو اللہ بخوبی جانتا ہے. اور یاد رکھیں، جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو بھی اللہ تعالی ہدایت عطا فرماتا ہے، اور جو اللہ کی توحید پر ڈٹ جاتے ہیں، اللہ کی توحید پر قائم رہتے ہیں، اللہ تعالی ان کو بھی ہدایت دیتا ہے، اور ہدایت میں ان کو ترقی دیتا ہے، اور پختگی دیتا ہے، اور ان کی رہنمائی فرماتا ہے. اصحاب کہف کے بارے میں رب نے کیا فرمایا، انہم فتیۃن آمنوا بربہم فزدناہم ہدا وربطنا علی قلوبہم فقاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونہ الہا لقد قلنا اذن شططا. اللہ اکبر. فرمایا کہ یہ چند لوگ تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے، اور ہم نے ان کی ہدایت میں اور اضافہ کیا، اور ان کے دلوں کو ثابت کر دیا، یہ ڈٹ گئے، کھڑے ہوئے اور کہنے لگے رب کی توحید کا اقرار و اعتراف کرتے ہوئے کہ ہمارا رب وہ ہے جو آسمان کے پیدا کرنے والا، زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اور ہم اس کے سوا کسی کو الہ نہیں مانیں گے. اگر ہم نے یہ بات کہی، یعنی اللہ کے سوا ہم نے کسی اور کو الہ کہا، تو ہم نے نہایت ہی نامعقول بات کہی. اور اللہ رب الجلال ارشاد فرماتا ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہماری راہ کی طرف کوشش کرتے ہیں، بڑھتے ہیں، جستجو کرتے ہیں، ہم ایسے لوگوں کو سیدھی راہ کی طرف ہدایت عطا فرماتے ہیں. جی ہاں، ہدایت مانگیے، طلب رکھیے، تکبر نہ کیجیے، رب سے ہدایت طلب کریں، واللہ سجدے میں پڑھ کر طلب کریں، اور ہدایت پر ثابت قدمی طلب کریں. یہ دعا ہاتھ اٹھا کر سجدے میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہمیشہ رب سے مانگا کریں، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، جزاکم اللہ خیر.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.